मैं नींद की इब्तिदाई कैफियत में था कि अचानक मेरे जहन में झमाका सा हुआ। यकलख्त मुझे लगा कि वो गुत्थी सुलझ गई है और मुझे उस सवाल का जवाब मिल गया है जो महबूब नगर के उन बदमाशों से जान बचाकर फरार होने के बाद से लेकर अब तक वक्फे वक्फे से मेरे जहन को कचोके देता रहा है। यानी पुल के साथ वाली सड़क पर मेरे पास से गुजरकर आगे जाने वाली बदमाशों की जीप के घनेरी मूंछों वाले खुर्रांट ड्राइवर को क्या कोई इल्हाम हुआ था कि उस गाड़ी को उनके सरगना को जहन्नम रसीद करने वाला शख्स चला रहा है। बात बहुत सीधी सादी और बिल्कुल सामने की थी, मगर मुझे अब समझ आई थी। उसे बगौर मेरा जायजा लेने का मौका मिला था, लेकिन मेरे पास से गुजरकर काफी आगे जाने के बाद उसे इदराक हुआ होगा कि मैंने सुर्ख रेशमी शलोका पहन रखा है। वो काफी जाना पहचाना है। फिर फौरन ही याद आ गया होगा कि ये तो उसके आका शेखर का महबूब शलोका है जो वो बार बार पहनता है। मुसीबत में गिरफ्तार शेखर के ठिकाने की तरफ से आने वाले किसी अजनबी का उससे मुशाबा शलोके में मलबूस होना ऐसा इत्तेफाक था जिसे अक्ल आसानी से कबूल नहीं कर सकती। वो फौरन ही इस नतीजे पर पहुंचा होगा कि उस अजनबी ने शेखर ही का शलोका पहन रखा है और ऐसा शेखर की मर्जी से होना मुमकिन ही नहीं था। उसके साथ ही वो इस नतीजे पर पहुंचा होगा कि शेखर ने मुझसे ही खतरा लाहक होने पर मदद तलब की है और मैं उसे खत्म या कम से कम जेर करके अब वहां से फरार होने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके साथ ही उसने गाड़ी वापस मोड़कर मेरा पीछा करने का फैसला किया और फिर वो इस जुनूनी अंदाज में मेरे पीछे लगा कि मुझे जिंदगी बचाना दुश्वार हो गया। किस्मत साथ न देती तो वो लोग अपने सरदार की हलाकत का इंतकाम लेने में लगभग कामयाब हो ही गए थे। अब दुआ ही की जा सकती थी कि उनका जज्बा इंतकाम नासाजगार हालात के बायस मांद पड़ गया हो। खुदा जाने ये उस ताज़ा इदराक का नतीजा था या फितरत सानिया बन जाने वाली मोहतात रवि के नींद काफी गहरी होने के बावजूद मैं रात को 3 मरतबा जागा और मैंने खिड़की से बाहर झांक कर अपनी गाड़ी का जायजा लिया। बेशक मैं अपना सारा खजाना साथ ही ले आया था, मगर मेरा सबसे कीमती माल गनीमत यानी स्टेन गन अपने एमुनिशन समेत गाड़ी में ही मौजूद थी। जबकि जहन के किसी गोशे में महबूब नगर वाले बदमाशों और मकामी डाकुओं की तरफ से अचानक यलगार का खदशा भी मौजूद था। बहरहाल वो रात बगैर किसी आजमाइश के कट गई और मैं वाकई खासी शादाब हालत में बेदार हुआ था। होटल वालों की तरफ से फराहम करदा नाश्ता भी खासा लजीज और मुकव्वी था। मैं शेखर के मनहूस शलोके और धोती से पहले ही जान छुड़ा चुका था। चमकती सुबह में शादाब नगर से निकला तो रास्ते में आने वाले जंगल के करीब से गुजरते हुए लुटेरों के कोई आसार नजर न आए। ताहम मुझे तस्लीम करना पड़ा कि रात में लूट मार के लिए वो खासा साजगार मकाम है। लगभग 2 घंटे के सफर के बाद मैं नंदी गांव बस्ती में हजरत ख्वाजा तुराब अली शाह के मजार के पास से गुजरता हुआ हैदराबाद के निवाह में पहुंच गया। मरकजी शहर में दाखिल होने से पहले एक बड़ी सी झील के पास से गुजरकर शमशाबाद बस्ती में दाखिल होते ही मुझे हैदराबाद दक्कन की शानो शौकत का अंदाजा होने लगा। गरीबों की आबादी होने के बावजूद गली कूचे पुख्ता थे, जाबजा सब्जाजार मौजूद थे। फिर मैं एक बाजार से गुजरा जहाँ खरीदो फरोख्त जोरों पर थी। शमशाबाद के बाद सरसब्ज़ो शादाब खेतों का एक वसी सिलसिला शुरू हो गया, जिनमें फलों के बागात भी शामिल थे। और फिर यकयक सड़क के दाएं तरफ छोटे बड़े मकानात और दुकानें आने लगी जो रफ्ता रफ्ता गुंजान आबाद मोहल्लों में तब्दील हो गईं। कुछ ही देर बाद मुझे अपने बाएं तरफ एक दिलकश बागीचा और उसके पार एक बड़ी सी झील ताहद नजर फैली दिखाई दी। उसके साथ ही मैं शहर के इंतहाई घनी आबादी वाले इलाके में दाखिल हो गया। सड़क पर हर तरह की गाड़ियों, बग्गियों और साइकिल रिक्शों की इस कदर भरमार हो गई थी कि मुझे रफ्तार बहुत कम करनी पड़ी और देखभाल कर गाड़ी चलाना पड़ रही थी। दुकानों पर लिखे नाम और मकामात पढ़ने से पता चला कि मैं हबीब नगर नामी मोहल्ले से गुजर रहा हूँ। अब रास्तों की इतनी भरमार हो गई थी कि अपनी मंजिल तक पहुँचने के लिए रहनुमाई हासिल करना मजबूरी बन गया था। मैंने कदरे कुशादा सड़क पर बर्तनों की एक दुकान के सामने गाड़ी रोक दी। मुझ पर नजर पड़ते ही दुकान में बर्तन तरतीब से रखने में मसरूफ एक अधेड़ उम्र शख्स अपना काम छोड़कर मेरे पास आ गया। वो अपने हुलिये और चेहरे से मुझे मुसलमान लगा। मैंने सलाम किया तो तस्दीक हो गई। उसके वजीह चेहरे पर दोस्ताना मुस्कुराहट उभरी और उसने गर्मजोशी से सवाल का जवाब देकर दक्कनी लहजे में पूछा, फरमाइए हुजूर, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? मैंने कहा, मैं सयाह हूँ बरादरम, शहर के गली कूचों की सैर को निकला था, मगर अब होटल वापसी का रास्ता नहीं ढूंढ पा रहा। उसने चहक कर कहा, हमारे हैदराबाद में खुशामदीद सरकार। आपका लबो लहजा और बोल चाल बता रहे हैं कि ऊपरी हिंदुस्तान से तशरीफ लाए हैं। फिक्र न करें, हमारे हैदराबाद में कोई रास्ता नहीं भटक सकता। यहाँ आप हर एक को अपना मेजबान और हर घर को अपने लिए चश्म बराह पाएंगे। नाचीज को अकबर अहमद खान कहते हैं।
اسے اپنے شہر سے محبت کے اظہار میں قابو سے باہر ہوتے دیکھ کر میں نے اسے توقف کرتے دیکھ کر جلدی سے کہا، بہت نوازش خان صاحب، بس مجھے چار مینار تک پہنچنے کے لیے رہنمائی فرما دیں، وہاں سے مجھے اپنے ہوٹل کا راستہ معلوم ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، بہت خوب، میں ابھی راستہ بتا دیتا ہوں۔ کون سے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں جناب؟ اکبر کا سوال بالکل سیدھا سادہ تھا، مگر ظاہر ہے اس کا میرے پاس کوئی قابل قبول جواب تھا ہی نہیں۔ غلط جواب دیتا تو خامخواہ اس کی تعجب بھری نظروں کا نشانہ بن جاتا۔ یکلخت بنا سوچے سمجھے میرے منہ سے نکلا تاج محل۔ میں نے ہوا میں تیر چلا تو دیا، مگر اس کے بعد میں دھڑکتے دل کے ساتھ اس مہربان اجنبی کی شکل دیکھنے لگا۔ خدا جانے اس شہر میں اس نام کا کوئی ہوٹل ہے بھی یا نہیں، لیکن جب حیرت زدہ ہونے کی بجائے اکبر نے تائید میں سر ہلایا تو میری جان میں جان آئی۔ اس نے پر اعتماد لہجے میں کہا، تاج محل تو واقعی چار مینار اور نامپلی اسٹیشن کے پاس ہی عابد روڈ پر واقع ہے، کوئی 1.5 میل فاصلہ رہا ہوگا۔ بہت اچھی اور صاف ستھری، شرفا اور رؤسا کے رہنے لائق جگہ ہے، بلکہ میں آپ کو چار مینار کی بجائے سیدھا تاج محل پہنچنے کا راستہ سمجھا دیتا ہوں۔ آپ اس سڑک پر آگے بڑھے تو آگے حبیب نگر آ جائے گا، وہاں سے آپ سیدھے نامپلی بازار نکلیں گے، وہاں سے آپ کو سیدھے ہاتھ مڑنا ہے، آگے چوراہا آئے گا جہاں آپ کو ایک مینار مسجد دکھائی دے گی۔ اس نے جو کچھ بتایا میں ذہن نشین کرنے کی کوشش کرتا رہا، پھر جتنا یاد رہا کافی سمجھ کر اس سے اجازت طلب کی۔ ایک مینار مسجد تک تو میں بآسانی پہنچ گیا، البتہ تاج محل ہوٹل تک پہنچنے کے لیے مجھے ایک بار پھر رہنمائی حاصل کرنا پڑی۔ محض اتفاقاً بلکہ زبردستی میری منزل بن جانے والا قدیم طرز کی سفید عمارت میں واقع تاج محل ہوٹل واقعی قیام کے لیے مناسب انتخاب ثابت ہوا۔ میرے نقطہ نظر سے سب سے اطمینان بخش بات یہ تھی کہ وہاں گاڑی کھڑی کرنے کا بہت مناسب انتظام تھا اور ہوٹل کے پھاٹک پر 24 گھنٹے چوکیدار تعینات رہتا تھا۔ میری گاڑی نے مجھے خود بخود ایک بلند مرتبہ ہستی کے طور پر متعارف کروا دیا۔ میں نے جہاں خود کو سابق آرمی آفیسر کے طور پر متعارف کروانے کا خطرہ مول نہیں لیا، میں جانتا تھا کہ ایسی جگہوں پر کسی اصل حاضر سروس یا ریٹائرڈ فوجی افسر کا سامنا ہونے کا قوی امکان ہوتا ہے۔ اگر کسی خرانٹ کرنل یا بریگیڈیئر سے تعارف کی نوبت آ گئی تو شاید 2-3 منٹ کی پیشہ ورانہ گفتگو میں ہی میرا پول کھل جائے گا۔ ہوٹل کا بیل بوائے میرا سفری بیگ اٹھائے مجھے ساتھ لیے استقبالیہ پر پہنچا تو وہاں تعینات 30-32 برس کے اہلکار نے نہایت خندہ پیشانی سے میرا خیر مقدم کیا۔ اس کی چھاتی پر چسپان نیم پلیٹ کے مطابق اس کا نام امتیاز عالم شیخ تھا۔ میں نے ہوٹل کے کھاتے میں اپنا نام محمود حسین نظامی لکھوایا اور خود کو نجف گڑھ کا تاجر ظاہر کیا۔ میرے لیے مختص کردہ کمرہ خاصا پرتعیش اور آرام دہ تھا۔ دبیز بستر کی دعوت نظر انداز کر کے میں نے نفیس پرتکلف لباس زیبتن کیا اور قد آدم آئینے میں اپنا حلیہ رئیسانہ اور باروب ہونے کا اطمینان کرنے کے بعد اپنا پستول لباس میں چھپایا اور ہوٹل کی لابی میں چلایا۔ امتیاز عالم نے کمرے کے بارے میں میرے اطمینان کی تصدیق کی اور تعریف پر شکریہ ادا کیا۔ اس سے ہلکی پھلکی گفتگو کے نتیجے میں تصدیق ہو گئی کہ مسجد زوراور خان وہاں سے زیادہ فاصلے پر نہیں ہے۔ ثروت کے مطابق صاحبزادہ عماد الدین خان کی حویلی اس مسجد کے سامنے والی سڑک پر ہی کچھ آگے واقع تھی۔ میں چند منٹ میں پیدل بھی وہاں پہنچ سکتا تھا، مگر میں نے ہوٹل کی پارکنگ سے اپنی گاڑی لے لی۔ میں پہلی ہی ملاقات میں اپنا بھرپور تاثر قائم کرنے کا موقع کیسے گنوا سکتا تھا۔ میں امتیاز عالم کے بتائے ہوئے راستے پر روانہ ہوا تو حیدرآباد کے حسن اور شان و شوکت کے مزید نظارے دیکھنے کو ملے۔ محل نما عالی شان عمارتوں کی بہتات تھی، چھوٹے بڑے سرسبز باغوں کی بھی بھرمار تھی۔ لگ بھگ ہر حویلی کے سامنے طرح طرح کے پھولدار پودوں کے دستے دکھائی دیے۔ مسجد زوراور خان ڈھونڈنے کے لیے مجھے کسی سے رہنمائی حاصل کرنے کی ضرورت نہ پڑی۔ تھوڑی سی جستجو کے بعد اس عالی شان حویلی کے سامنے بھی پہنچ گیا جو میرے اندازے کے مطابق صاحبزادہ عماد الدین خان کا مسکن ہو سکتی تھی۔ میں گاڑی کا انجن بند کر کے اترنے ہی والا تھا کہ حویلی کے احاطے کے بڑے والے آہنی پھاٹک میں موجود چھوٹا دروازہ کھلا اور ایک ناٹے قد کے شخص نے سر نکال کر باہر جھانکا۔ وہ پاسبان اپنی شکل و صورت اور تیوروں سے گرکھا لگ رہا تھا۔ وہ چند ثانیوں تک گہری نظروں سے میرا جائزہ لیتا رہا۔ صاحبزادہ کی زندگی کو لاحق خطرات کے پیش نظر جتنی احتیاط کی جاتی کم تھی۔ پھر مجھے گاڑی میں تنہا دیکھ کر اور حلیے سے کوئی معزز ہستی دکھائی دینے پر شاید اس نتیجے پر پہنچا کہ میری طرف سے کوئی فوری خطرہ درپیش نہیں ہے۔ وہ باہر نکلا اور نپے تلے قدموں سے میری طرف بڑھا۔ وہ خاصے مضبوط جسم کا مالک تھا اور میرے لیے اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ اس کا دایاں ہاتھ چغے کی جیب میں پستول یا ریوالور کے دستے پر جمع ہوا ہے۔ میرے پاس پہنچ کر اس نے بایاں ہاتھ پیشانی تک اٹھا کر سلام کا اشارہ کیا اور پھر بہت ہی ٹوٹی پھوٹی اردو میں پوچھا کہ میں کون ہوں اور کس سے ملنے آیا ہوں۔
میں نے اپنا لہجہ حد الامکان باروب بناتے ہوئے کہا، میں صاحبزادہ عمادالدین خان سے ملاقات کے لیے حاضر ہوا ہوں، انہیں کہیے کہ گوٹی سے محمود حسین نظامی آئے ہیں۔ اس نے میرے الفاظ غور سے سنے اور پھر دہرائے۔ میرا نام وہ خاصے بھونڈے انداز میں لے رہا تھا۔ میں نے خوب جمع کر اپنا نام دہرایا، لیکن اس کے لہجے اور تلفظ میں کوئی خاص بہتری نہ پا کر اسے اس کے حال پر چھوڑ دینا مناسب سمجھا۔ وہ پلٹا اور واپس حویلی میں چلا گیا۔ اپنے عقب میں دروازہ بند کرنا وہ نہیں بھولا تھا۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ انتظار کرنے لگا۔ بالآخر وہ وقت آ گیا جس کے لیے میں نے اتنے دھکے کھائے تھے اور قتل و غارت کا حصہ بنا تھا۔ میری نظریں پھاٹک پر جمی ہوئی تھی۔ مختصر سے لیکن کافی صبر آزما انتظار کے بعد دروازے میں جنبش ہوئی اور گورکھا چوکیدار باہر نکلا۔ اس کا دائیں ہاتھ بدستور جیب میں تھا، تاہم میری نظریں اس کے عقب میں دروازے سے برآمد ہوتے شخص پر پڑیں۔ اس گورے چٹے دراز قامت شخص کی عمر 35 سے 40 کے درمیان رہی ہوگی۔ باریک کمانی کے سنہری چشمے نے اس کی وجاہت میں اضافہ کر دیا تھا۔ اس نے نفیس کرتے پاجامے پر خاکستری شیروانی پہن رکھی تھی۔ میں نے صاحبزادہ عماد کی عمر کا جو تخمینہ لگایا تھا، یہ شخص اس سے کم از کم 8-10 سال چھوٹا لگ رہا تھا، یا پھر صاحبزادہ پر عمر پکنے کے آثار کافی سست روی سے ظاہر ہو رہے تھے۔ وہ شخص نپے تلے قدموں سے گاڑی کی طرف بڑھا۔ میں بھی اس دوران میں دروازہ کھول کر اتر چکا تھا۔ ہم دونوں نے لگ بھگ ایک ساتھ مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ اس کی گرفت مضبوط تھی۔ اس نے گرم جوشی سے سلام کیا اور دکنی لہجے والی اردو میں خیر مقدمی کلمات کہے، پھر خوشگوار لہجے میں بولا، ہرنوپ نے بتایا ہے کہ آپ گوٹی سے آئے ہیں، لیکن آپ کا نام شاید اسے درست یاد نہیں رہا۔ زحمت نہ ہو تو اپنا نام دہرا دیں۔ میں نے جیسے ہی اپنا فرضی نام لیا، اس نے دوستانہ لہجے میں کہا، آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی جناب، کیا آپ ہی؟ میری بات پر اس نے جلدی سے نفی میں سر ہلایا، بولا، خادم کو محمد صلاح الدین کہتے ہیں، صاحبزادہ میرے خالہ زاد بھائی ہیں، میں نے وکالت کی ڈگری حاصل کی ہے اور ان کے جائیداد اور آمدنی کے علاوہ سارے قانونی معاملات بھی دیکھتا ہوں۔ اگر ناگوار نہ گزرے تو بتا دیں کہ آپ کس سلسلے میں صاحبزادہ سے ملاقات کے لیے اتنی دور سے یہاں آئے ہیں۔ میں نے نرم لیکن مستحکم لہجے میں کہا، آپ سے ملاقات میرے لیے باعث فخر ہے برادرم صلاح الدین، مگر اپنی آمد کا مقصد میں صاحبزادہ کو ہی بتا سکتا ہوں۔ یہ تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ معاملہ کافی اہم ہے۔ میری بات سن کر اس نے قدرے مضطرب ہو کر کہا، حضور میرے لیے تو یہی سب سے اہم ہے کہ آپ گوٹی کا حوالہ دے رہے ہیں، کیونکہ میں صاحبزادہ کا رازدار ہوں اور گوٹی سے ان کا تعلق میرے لیے نہایت محترم ہے۔ پھر وہ ہیجانی سے لہجے میں بولا، آپ ایسا کریں، میرے ساتھ گھر میں چلیں، وہاں اطمینان سے بات ہوگی۔ سچی بات یہ ہے کہ اس کی بات سن کر مجھے مایوسی ہوئی۔ اس کا یہی مطلب نکلتا تھا کہ صاحبزادہ اس وقت حویلی میں موجود نہیں ہے اور میرا یہاں تک آنا بیکار رہا ہے۔ میں نے جلدی اپنا یہ قیاس گوش گزار بھی کر دیا۔ اس نے جواب میں کہا، میں آپ کو تسلی سے ساری صورتحال بتاتا ہوں، آپ میرے ساتھ اندر تو چلیں۔ مجھے اس کے اتنے دوستانہ اصرار کے جواب میں مزید حجت نامناسب لگی۔ اس کے کہنے پر میں نے گاڑی مقفل کر کے وہیں چھوڑی اور اس کے پیچھے پیچھے دروازے سے اندر داخل ہو گیا۔ گورکھا چوکیدار ہم دونوں سے پہلے اندر پہنچ چکا تھا۔ ہم دونوں کے اندر داخل ہوتے ہی اس نے دروازے کی کنڈی چڑھا دی۔ میں منتظر تھا کہ صلاح الدین مجھے پختہ روش پر ساتھ لے کر اقامتی عمارت کی طرف بڑھے، لیکن عین اسی وقت گورکھا چوکیدار ہرنوپ عین میرے سامنے آن کھڑا ہوا۔ اس سے پہلے کہ صلاح الدین یا میں کچھ کہتے، ہرنوپ نے مجھے مخاطب کر کے مضبوط لہجے میں کہا، اپنا پسٹل نکال کر میرے کو دے دو صاحب، ویپن اندر لے جانے کا پرمیشن نہیں ہے۔ اس کا دائیں ہاتھ اب بھی جیب میں تھا اور وہ بائیں ہاتھ سے میری اچکن کے اس حصے کی طرف اشارہ کر رہا تھا جس کے نیچے میں نے پستول اڑس رکھا تھا۔ اس کی عقابی نظروں نے لباس میں وہ برائے نام ابھار بھی نہ صرف بھانپ لیا تھا بلکہ یہ بھی پہچان لیا تھا کہ میں نے وہاں پستول چھپا رکھا ہے۔ میں اس غیر متوقع پیش رفت سے کچھ سٹپٹا گیا۔ پہلے تو اس نامعقول چوکیدار کی اس جسارت پر شدید غصہ آیا، لیکن پھر فوراً ہی مجھے ادراک ہوا کہ وہ اپنا فریضہ نبھا رہا ہے اور ناراضی کی بجائے اپنی مستعدی اور مثل عقاب نگاہ پر تحسین کا مستحق ہے۔ ویسے بھی اس پستول سے وقتی طور پر دستبردار ہونے میں مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ میں کون سا جارحانہ عزائم کے ساتھ کسی دشمن کے ٹھکانے پر آیا ہوں؟ اس سے پہلے کہ میں کوئی رد عمل ظاہر کرتا، صلاح الدین نے کسی اجنبی زبان میں ہرنوپ کو کچھ کہا۔ اس نے ایک نظر مجھے دیکھا اور پھر قدرے تذبذب کے بعد اسبات میں گردن ہلا دی۔ صلاح الدین نے میرے شانے پر دوستانہ انداز میں ہاتھ رکھا اور نرم لہجے میں کہا، میں اس کی طرف سے از حد معذرت کا طالب ہوں نظامی صاحب، ہرنوپ کی گستاخی درگزر فرما کر اندر چلیں، یہ نالائق لکیر کا فقیر ہے۔ اس پر میں نے جھٹ سے کہا، ایسا نہ کہیں بھیا، یہ تو بہت لائق ہے اور اپنا فرض بخوبی ادا کرنے پر شاباشی کا بھی مستحق ہے۔ یہ کہہ کر میں نے ہرنوپ کو باقاعدہ شانے پر تھپکی دی اور مربیانہ لہجے میں دوبارہ شاباشی دی۔
वो यकदम खुश हो गया और बिलाखिर जेब से हाथ निकाल कर मुझे सलाम किया। उसके चेहरे पर अब दोस्ताना मुस्कुराहट खेल रही थी और भिंची भिंची आंखें भी कुछ खुल गई थीं। सलाहुद्दीन मुझे साथ लिए एक आरास्ता पे रास्ता नशिस्त गाह में ले आया। वहां मौजूद हर चीज से इमारत के साथ साथ आला ज़ौक़ का भी इजहार हो रहा था। जाबजा सजे कदीम हथियार गालिबन साहिबजादा के अजदाद का विरसा होंगे। सलाहुद्दीन ने मुझसे चाय पानी का पूछकर हरनूब को तामील का इशारा किया और फिर मुझसे बोला, दरअसल बात यह है कि इमाद भैया की तबीयत लगभग 8-9 दिन से नासाज थी। खुदा खुदा करके कुछ ठीक हुए तो महबूब नगर से बहुत तशवीशनाक खबरें मौसूल होने लगी। वो 3 दिन पहले ही वहां रवाना होने वाले थे, मगर मेरे इसरार पर वो चंद दिन आराम के लिए तैयार हो गए। मैंने उसके तवक्कुफ करते ही सवाल दाग दिया। कहा, महबूब नगर में जो कुछ गुज़श्ता चंद दिन में हुआ है मैं उसका चश्मदीद गवाह हूँ। मैं साहिबजादा से मुलाकात के लिए पहले वहीं गया था और उनकी तबीयत अलील होने का सुनकर ही यहाँ आया था। बराह करम ये बताइए कि वो कहाँ हैं और उनसे कब मुलाकात हो सकती है। उसने असबात में गर्दन हिलाकर कहा, वही तो बता रहा हूँ सरकार। मैंने इमाद भैया को चंद दिन मजीद आराम करने पर मजबूर करने के लिए उनके मौलिज और देरीना दोस्त डॉक्टर फैजान इमाम से भी सिफारिश लगवाई। ताहम कल सुबह वो बिफर गए कि अब मैं नहीं रुक सकता। खुदा जाने महबूब नगर में क्या सूरत हाल है। इससे मैंने उनके सेहत के हवाले से तशवीश का इजहार किया तो उन्होंने मेरी तसल्ली के लिए मोइनाबाद जाकर डॉक्टर फैजान से तिब्बी मुआयना करवाने और उनसे कोई जरूरी अद्वियात लेने के बाद महबूब नगर का रुख करने का वादा कर लिया। लेकिन इससे पहले कि वो अपने ड्राइवर या बॉडीगार्ड के साथ मोइनाबाद रवाना होते, उन्हें राजधानी से फौरी तौर पर हाजिर होने का फोन मौसूल हुआ और वो कल शाम की परवास से दिल्ली रवाना हो गए। उसकी बात सुनकर मैंने एक गहरा सांस भरा। इतना तवील और जोखम भरा सफर तय करने के बावजूद नामुरादी मेरा मुकद्दर बन गई। मैंने अपनी मायूसी छुपाते हुए कहा, आपको कुछ अंदाजा है कि उनकी कब तक यहाँ वापसी होगी? सलाहुद्दीन ने मेरी कैफियत भांपते हुए कदरे तासुफ के साथ कहा, यकीन से कहना मुश्किल है, मगर इतना मैं जानता हूँ कि वो जल्द से जल्द महबूब नगर जाने के लिए बेकरार हैं। हो सकता है दिल्ली से वापसी पर एयरपोर्ट से वो घर आने की बजाय सीधे महबूब नगर रवाना हो जाएं। मैंने खुद को तसल्ली दी कि साहिबजादा से बिलमुशाफा मुलाकात न हो पाने के बावजूद महबूब नगर पहुंचने पर सरस्वती का पैगाम सरवत के तवस्सुत से उन तक पहुंच जाएगा और वो गोटी रवाना हो जाएंगे। हो सकता है मैं भी उनकी रवानगी से पहले ही महबूब नगर पहुंच जाऊं। तभी सलाहुद्दीन ने पूछा, अगर मुनासिब समझें तो बता दें कि अब आपके क्या इरादे हैं? मैंने कहा, कम से कम 2 दिन तक मैं हैदराबाद में ही रुकूंगा, यहाँ चंद काम निपटाने हैं। उसने पूछा, आप कहाँ ठहरे हुए हैं? मैंने होटल ताजमहल का बताया तो सलाहुद्दीन ने जल्दी से कहा, मेरा मशवरा है कि आप अभी होटल से यहाँ मुंतकिल हो जाएं। मैंने कहा, इस तकल्लुफ की कोई जरूरत नहीं है भैया, वो होटल मुझे पसंद आया है, घूमने फिरने की सब जगहें आसपास ही हैं। सलाहुद्दीन ने जवाब में नफी में सर हिलाकर कहा, इमाद भैया होते तो वो अपने खास मेहमान को हरगिज होटल में ठहरने न देते। ताहम मेरी इस दावत का एक और अहम मकसद भी है। मुमकिन है इमाद भैया अपने प्रोग्राम से मुझे आगाह करने के लिए आज शाम या रात तक यहाँ फोन कॉल करें, मैं आपकी उनसे बात करवा दूंगा। इस तरह आपके इतने तवील सफर का कुछ न कुछ बदल मिल जाएगा। मैंने कहा, आपकी बात में वजन है, साहिबजादा से मेरी बात हो जाए तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। चले, मैं दोपहर तक होटल का हिसाब बेबाक करके यहाँ हाजिर हो जाता हूँ। अब मुझे इजाजत दें, शहर में 1-2 काम निपटाने हैं। ताहम सलाहुद्दीन ने मेरी बात न मानी और खासे पुरतकल्लुफ लवाजिम के साथ चाय पिलाकर मुझे रुखसत होने की इजाजत दी।